अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ जी। तो ये सुबह का टाइम है और मैं रात लेकर आई थी चिया सीड, मेरे ख़त्म हो गए थे। तो मुझे अचानक इनको देख के याद आया कि मैं क्यों ना आप लोगों के साथ वेट लॉस जर्नी अपनी शेयर करूँ। मैंने किस तरह अपना वेट लूज़ किया। तो मैं यही सोच रही थी कि मैं आप लोगों को बताऊं कि क्योंकि वेट लूज़ करना बहुत मुश्किल काम है। मुझे पता है, मैंने बहुत डिटर्मिनेशन के साथ ये वेट लूज़ किया, नहीं तो ये होने वाला नहीं था। तो ये ना, मैं सुबह के टाइम जो है, ये सुबह तकरीबन 6, जिस टाइम मैं उठती हूँ 5-6, जब भी 5 बजे 6 बजे जिस टाइम भी मैं उठती हूँ, मेरा पहला काम जो होता है ना वो यही होता है कि मैंने 2 चम्मच चिया सीड के और 2 चम्मच इसबगोल के और 1 चम्मच एप्पल साइडर विनेगर, वो मैं पानी में डाल के इसको पीती हूँ। और तकरीबन 20 मिनट के लिए मैंने इन दोनों चीज़ों को पानी में डाल के ग्लास में तो मैं रख देती हूँ। जब ये सॉफ्ट हो जाता है तो इसे अच्छी तरह से ना फेंट लेती हूँ, क्योंकि ज़रा स्टिकी सा हो जाता है ये। फेंट के तो मैं फिर इसको जो बड़ा वाला स्ट्रॉ होता है ना उससे पीती हूँ, क्योंकि इसमें एप्पल साइडर विनेगर जाता है तो वो फिर आपके दांत ख़राब कर देता है। तो इसको ना मैंने तकरीबन 1 साल या 5 साल से मैंने शुरू किया। और वैसे तो लोगों में ये बड़ा है कि जी ये चिया सीड जो है ना आपके घुटनों को ख़राब करता है और ये वो, और इसमें और भी नुकसान आता है। लेकिन मैंने इससे कोई नुकसान अपने अंदर फील नहीं किया कि मुझे कोई नुकसान हुआ हो, मेरे लिए हार्मफुल हो, नहीं। मेरे लिए ये तकरीबन ठीक ही रहा है, क्योंकि मैं इसे काफ़ी अरसे से इस्तेमाल कर रही हूँ। बल्कि मैं ये समझती हूँ कि इससे मुझे काफ़ी फ़ायदा हुआ है। तो मैं जो है ना इसको, और इसबगोल से ये होता है कि आपको कॉन्स्टिपेशन नहीं होती है, और जब आप डाइट कर रहे होते हैं तो उसमें इसबगोल की बहुत ज़रूरत होती है। ठीक है जी, एक तो ये बात हो गई। दूसरे जो है ना, मैंने जब डाइटिंग शुरू की तकरीबन 5 साल पहले, तो मेरे जो हस्बैंड है ना उनका बहुत हाथ था मेरे वेट लूज़ कराने में। क्योंकि एक तो मैं आपको बताऊं, मेरे हस्बैंड जो हैं डॉक्टर हैं, ठीक है जी। और वो जब घर में एक इंसान डॉक्टर होता है ना तो फिर आप को बहुत कुछ चीज़ों का ना पता चलता जाता है। और कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिनका हमें नहीं पता होता, तो इनकी वजह से और भी बहुत कुछ पता चल जाता है। तो मैं ये 2 डाइटिंग आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। ऐसा कुछ भी शेयर नहीं करूँगी जिससे किसी को नुकसान हो या किसी के लिए फ़ायदा मंद ना हो। ऐसा ही करूँगी जो मैंने किया था और जो मेरे लिए फ़ायदा मंद रहा। दोनों में क्या डिफरेंस था वो मैं आपको बताऊंगी। और अच्छा जी, ये मैं अपनी चिड़ियों के लिए, अपने बर्ड्स के लिए रोटी लेके जा रही हूँ। मैं अपने बेटे के लिए जब पराठा बनाती हूँ ना तो इनके लिए भी बनाती हूँ। ये बाहर इंतज़ार कर रही होती हैं मेरा कि जी कब हमारा खाना आएगा। हालांकि मैं दाना डालती हूँ, लेकिन ये मक्खन की रोटी बड़े शौक से खाती हैं। अच्छा जी, तो कहाँ पे थे हम लोग? हाँ जी, तो मैं ये करती हूँ कि तकरीबन 4-5 साल मैं आपको बता रही थी कि मैंने वेट लूज़ किया, ठीक है। तो मैंने, मेरा तकरीबन 85 वेट था, और बल्कि ज़्यादा 80 होगा, 88 होगा, हाँ जी। तो मैंने जो है ना, मेरे में हिम्मत नहीं थी कि मैं किस तरह स्टार्ट करूं, और मैं वॉक पे भी नहीं जा सकती थी, मैं थक जाती थी, मुझे समझ नहीं आती थी मैं क्या करूं। तो मेरे हस्बैंड जो है ना वो मुझे रोज़ाना लेकर रात को ना वॉक करवाते थे, और इस ब्रिस्क वॉक नहीं करवाते थे क्योंकि वेट मेरा ज़्यादा था। तो वो मुझे कहते थे कि तुमने ऐसे करनी है कि चहलकदमी करनी है तुमने, ठीक है जी। तो तकरीबन 6 मास मैं गई वहाँ पे वॉक करने, और इससे ये हुआ कि मेरी बॉडी में ना थोड़ी सी हिम्मत पैदा हो गई, क्योंकि 2-3 किलो वेट मेरा गिर चुका था। अच्छा, तो यह है कि जब आप वेट लूज़ करते हैं ना तो फिर किसी मील प्लान पे आपको अमल करना पड़ता है। तो उससे ये होता है कि आपको रिज़ल्ट तो जल्दी मिलने लग जाता है, लेकिन उसके लिए आपको सबसे पहली जो बात है ना जिस पे अमल करना है वो है डिसिप्लिन और डिटर्मिनेशन। ये दोनों चीज़ें वेट लूज़ करने में सबसे अहम किरदार अदा करती हैं। अच्छा, जब वेट आपका लूज़ थोड़ा सा होता है ना तो उससे ये होता है कि आपके अंदर ना एक अजीब सी खुशी पैदा होने लग जाती है, और आपका दिल करता है उस टाइम कुछ करने को, काम करने को, कुछ भी आप बड़े शौक से करते हैं।
تو میرے ساتھ بھی یہی ہوا کہ میں نے ڈائٹنگ کی، اور اس میں میرے ہسبینڈ حالانکہ مجھے کہتے رہے کہ تم ڈائٹنگ مت کرو، فاسٹنگ کرو، لیکن میں نے اس ٹائم کیا کیا کہ نہیں، میں ڈائٹنگ کروں گی، فاسٹنگ مجھ سے نہیں ہوگی۔ میں ڈائٹنگ میں یہ کرتی تھی کہ میں اس میں کھاتی تھی صبح کے ٹائم ایک بریڈ، اور اس کے ساتھ براؤن بریڈ، اور اس کے ساتھ ایک یا دو بوائل ایگ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد میں تقریباً 12 بجے کے قریب میں نا ایک ایپل لے لیتی تھی۔ اس کے بعد تقریباً 2 بجے نا میں ایسا کرتی تھی کہ کوئی چکن بوائل یا اس میں کوکمبر اور اس ٹائپ جیسے آپ کر لیں کوئی سبزی وغیرہ ڈال کے نا چکن میں، تو میں اس کو اچھی طرح سے بوائل کر لیتی تھی، اور اس کو ڈرائی کر کے نا میں اس کو یہ جو ہوتی ہے نا کوکمبر سیلڈ وغیرہ کوئی بھی چیز اس میں چقندر بھی ہو جاتا تھا، تھوڑا تھوڑا نا میں وہ ڈال کے اس میں کھاتی تھی۔ تو شام کو پھر میں نے کیا کرنا کہ میں نے کوئی بلیک ٹی لے لینی، بلیک کافی یا بلیک ٹی، یعنی صرف جو ٹی ہوتی ہے نا اس کا قہوہ بنا کے میں نے لے لینا، یا گرین ٹی لے لینی۔ تو رات کو پھر میں نے اس طرح کوئی فش لے لینی، اور اس سے یہ ہوا کہ میں نے ویٹ تو میرا لوز ہوا، لیکن اس میں تقریباً 3-4 دن میں ایسے کرتی تھی کہ میں کبھی نہیں کھاتی تھی، تو میری سکن خراب ہونے لگ گئی، ٹھیک ہے، میری سکن خراب ہونے لگ گئی، اور میرے بال، مجھے محسوس ہوا کہ میرے بال بھی گرنے لگ گئے ہیں، تھوڑے تھوڑے سے گرنے لگ گئے ہیں۔ تو میں نے نا تقریباً 4-5 ماہ اس کو کنٹینیو کیا، میرا ویٹ لوز ہوا، لیکن اس سے نقصان یہ ہوا کہ میرا نقصان اس سینس میں کہ میری نا سکن تھوڑی سی اس پہ خراب ہو گئی، ڈل ہو گئی، کلر کمپلیکشن بھی خراب ہو گیا۔ تو خیر ویٹ لوز ہو گیا، لیکن میں اس میں ہی بڑی خوش تھی۔ تو لیکن میرے ہسبینڈ نے مجھے ایک دن کہا کہ تم جس طرح میں کہتا ہوں نا اس طرح کرو، تم ڈائٹنگ مت کرو تو فاسٹنگ کرو۔ میں نے کہا وہ میں کس طرح کروں؟ تو انہوں نے مجھے نا وہ سب سے پہلے انہوں نے یہ کام کیا کہ مجھے بتایا کہ فاسٹنگ چیز کیا ہے، کیونکہ ہمیں سب سے پہلے پتہ ہونا ضروری ہے کہ ہم اگر فاسٹنگ کر رہے ہیں تو فاسٹنگ کا مطلب کیا ہے اور فاسٹنگ ہے کیا، اور اس سے ہمارے جسم میں کوئی فرق تو نہیں پڑے گا، نقصان تو نہیں ہوگا، اور ہمارا فیٹ اگر برن ہو رہا ہے، ہو بھی رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ میرے ہسبینڈ نے نا سب سے پہلے تو مجھے بٹھا کے 1 گھنٹے کی میری کلاس لی، مجھے سب کچھ بتایا، اور اس کے بعد پھر مجھے انہوں نے کہا کہ فاسٹنگ کرو۔ آپ یقین کریں اس کو کرنے سے میرے سکن میری بھی اچھی رہی، بال میرے بھی اچھے رہے، اور میں اتنی سمارٹ ہو گئی کہ میں خود کو دیکھ کے حیران ہوتی تھی کہ واؤ اتنی جلدی میں نے اپنا ویٹ لوز کر لیا۔ تو میں چاہتی ہوں کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ جو میں نے فاسٹنگ کی، ڈائٹنگ کا تو میں نے آپ کو بتایا کہ میں نے ڈائٹنگ کی تو اس سے مجھے میری سکن پہ فرق پڑا، کیونکہ میں اس میں کچھ ایسی چیزیں لے رہی تھی، جیسے صرف چکن لے رہی ہوں، اگلے دن میں بالکل ڈائٹ پہ آ جاتی تھی، میں کچھ بھی نہیں کھاتی تھی، ایک آدھ کیلا لے لینا، مطلب یہ کہ میں نے پراپر ڈائٹ کی، ایک اچھی خاصی ڈائٹ کی، تو لیکن وہ طریقہ کار سے نہیں کی میں نے، تو وہ میری جو ہے نا سکن تھوڑی سی میری خراب ہو گئی اس سے، اور مجھے نا ویکنس بھی فیل ہوتی تھی اس سے۔ تو خیر میرے ہسبینڈ نے جب اس طرح کہا، میں نے کہا ٹھیک ہے میں آپ کے مطابق چلوں گی، اور آپ یقین کریں میں ان کی جب کہنے پہ میں فاسٹنگ پہ آئی تو میری سکن بھی اچھی ہوئی اور میرے بال بھی اچھے ہوئے۔ تو میں وہ چاہ رہی تھی کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ جو میرے انہوں نے گھنٹہ کلاس لی تھی وہ میں آپ لوگوں کو بتاؤں کہ اصل چیز ہوتی کیا ہے فاسٹنگ، اور اگر ہم کرتے ہیں تو کس طرح کرنی چاہیے۔ تو میں انشاءاللہ تعالیٰ جو میرا نیکسٹ ولاگ ہوگا اس میں آپ لوگوں کے ساتھ یہ شیئر کروں گی کہ میں نے کیا کیا تھا، اور اگر آپ کو وہ پسند آئے تو آپ مجھے کومنٹ میں لازمی بتانا، اور اس کو کر کے دیکھنا، تاکہ جو ہے نا کیونکہ میں نے تو کیا ہے اور میں جانتی ہوں کہ اس کو کرنے سے میری باڈی میں کوئی کسی قسم کا نقصان یا کسی قسم کی کوئی کمزوری مجھے فیل نہیں ہوئی۔ اور میں کافی دنوں سے سوچ رہی تھی کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ یہ لازمی شیئر کروں گی، کیونکہ جب مجھے فائدہ ہوا ہے تو ہو سکتا ہے کسی کی باڈی میرے جیسی ہی ہو، اور وہ اگر ایسا کرے اور وہ سمجھ جائے کہ فاسٹنگ کیا چیز ہے، تو میرے اس سے اچھی اور کیا بات ہے کہ میں اپنی ویٹ لاس جرنی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں، اور کوئی اس پہ اگر عمل کرے گا تو اس کے لیے بھی فائدہ ہوگا۔
تو بس آج کے لیے اتنا ہی، ان شاء اللہ تعالیٰ کل کے بلاگ میں آپ لوگوں کو بتاؤں گی. ٹھیک ہے جی، ٹیک کیئر، اوکے، اللہ حافظ.